जा सो जा सो जा मेरे राज दुलारे सो जा मीठी नींद में सो जा। मैं तुम्हारे बच्चे को मार दूंगा। मैं तुम्हारे बच्चे को मार कर नदी में फेंक दूंगा। नहीं, तुम पहले मुझे मारकर ही मेरे बेटे की तरफ बढ़ सकते हो। मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी। छोड़ो छोड़ो, चले जाओ यहाँ से। ऐसे चीखती चलाती हुई मम्मा चिड़िया की आंख खुल जाती है। शुक्र है ये एक सपना ही था। मेरा बेटा ठीक ही होगा। कल आएगा मेरा बेटा मुझसे मिलने। भीगी हुई आंखों के साथ मम्मा चिड़िया फिर से सो जाती है। स्वीटी उठो, आज मुझे जल्दी काम पर जाना है, मुझे देर हो रही है। मैं उठ रही हूँ। क्या आज फिर तुम अपनी माँ से मिलने जाओगे? अभी कल ही तो गए थे। नहीं, आज मुझे कोई काम है। काम वाम छोड़ो, शाम को जल्दी घर आ जाना। आज हमें मेरी माँ से मिलने जाना है। कुकू काम पर चला जाता है। मम्मा चिड़िया सुबह से अपने घर के बाहर बैठी हुई थी। वो बूढ़ी हो चुकी थी, इसलिए अब वो दूर तक उड़ नहीं सकती थी। मिठू मिठू रुको, मेरी बात सुनो। बताइए चिड़िया, क्या बात है? मेरे बेटे को मेरा संदेश देना कि आज मुझे आकर मिल जाए, और उसे ये भी बताना कि आज रात मैंने बहुत बुरा सपना देखा है। वो मुझे जरूर मिलकर जाए। बता दूंगा, बता दूंगा। मिठू वहाँ से चला जाता है। बताइए, किससे मिलना है आपको? मैं कुक्कू की माँ वाले जंगल से आया हूँ। क्या कुक्कू घर में है? वो तो घर में नहीं है। बताओ क्या काम है आपको? उसकी माँ का संदेश है कि उसकी माँ आज उसे बुला रही है। उसने आज कोई बुरा सपना देखा है। तुम जाओ, मैं पति जी को बता दूंगी। मिठू चला जाता है। उस बुढ़िया को तो अच्छे सपने आते ही नहीं। जब देखो बुरे सपने ही देखती रहती है। बूढ़ी माँ शाम तक अपने घर के बाहर बैठी इंतजार करती रहती है। मिठू ने मेरे बेटे को बताया ही नहीं होगा। अगर बताया होता तो मेरा बेटा जरूर मुझसे मिलने आ जाता। अभी समय तो है, शायद मेरा बेटा रास्ते में ही कहीं आ रहा हो। दूर किसी पक्षी को आते हुए देखकर बूढ़ी माँ को थोड़ी देर के लिए खुशी होती है, मगर वो तो कबूतर था जो उसके पास से होकर आगे बढ़ जाता है। मैंने कहा था थोड़ा जल्दी आना, आप इतना लेट क्यों आए हो? मुझे कोई काम था, इसलिए देर से आया हूँ। खाना बनाया है क्या? मौसम अच्छा है, चलो आज कहीं बाहर जाकर खाते हैं। मैं भी सुबह से घर में बोर हो रही हूँ। चलो बाजार जाकर रोशनियाँ देखते हैं। बूढ़ी माँ का बेटा कुकू अपनी पत्नी के साथ बाजार चला जाता है। एक पल के लिए भी वो ये नहीं सोचता कि उसकी बूढ़ी माँ कैसे बेचैनी से उसका इंतजार कर रही है। अब तो रात हो गई है। अच्छा ही हुआ जो मेरा बेटा नहीं आया, वरना उसे वापस जाने में रात हो जाती। खुद को ऐसे तसल्ली देते हुए मम्मा चिड़िया अपने घर के अंदर चली जाती है। आज मैं माँ से मिलने जाता हूँ। जल्दी आ जाना, अपनी माँ की तो बहुत चिंता है। मैं भी कई दिनों से कह रही हूँ, मुझे भी मेरी माँ से मिलवा लाओ किसी दिन। हफ्ते में एक बार ही तो जाता हूँ मैं माँ से मिलने। हाँ, याद आया, अपनी माँ को बताना कि अब आप हफ्ते बाद नहीं बल्कि महीने में एक बार जाया करोगे उससे मिलने। मगर माँ अकेली है। जो मैंने कहा है आपके भले के लिए ही कहा है। रोज रोज दूसरे जंगल का सफर ठीक नहीं होता। कुकू खामोशी से वहाँ से चला जाता है। मेरे बच्चे, तुम ठीक तो हो ना? कल रात मैंने बहुत बुरा सपना देखा। वो दुष्ट कौवा मेरे बच्चे को मुझसे छीन रहा था। माँ, आप भी ना अभी तक मुझे बच्चा ही समझती हैं। अब मैं बड़ा हो गया हूँ। माँ, मैं अपना अच्छा बुरा जानता हूँ। कोई कौवा मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लो बेटा, चूरी खा लो, मैंने अपने बेटे के लिए बना कर रखी थी। नहीं माँ, अब मुझे जल्दी है। माँ, मैंने आपसे कुछ कहना था। बोलो बोलो मेरे बेटे, क्या बात है? माँ, अब रोज रोज मुझसे इस जंगल में नहीं आया जाता। मैं अब महीने में एक बार ही आया करूँगा।
بیٹا آپ کی ماں آپ کے بنا کیسے رہے گی؟ ماں مجھے وہاں بھی کام ہوتے ہیں، سویٹی بھی انڈا دینے والی ہے۔ کیا میری بہو انڈا دینے والی ہے؟ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے۔ پھر آپ میرے پوتے کا دھیان رکھنا، میں دن گزار لوں گی۔ جاؤ بیٹا جاؤ۔ کوکو اپنی ماں سے مل کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ماں کو بتا دیا تھا نا کہ اب تم مہینے میں ایک بار ہی جایا کرو گے۔ ہاں مگر مجھے ایک جھوٹ بولنا پڑا۔ وہ کیا بھتیجی؟ جب میں نے ماں سے مہینے میں ایک بار آنے کا کہا تو ماں دکھی ہو گئی، مگر پھر میں نے جھوٹ بولا کہ تم انڈا دینے والی ہو اور مجھے تمہارے پاس رہنا ہوتا ہے، اور ماں نے خود ہی مجھے کہہ دیا کہ جلدی جاؤ، جا کر بہو کا دھیان رکھو۔ تمہاری ماں یہ سب دکھاوے کے لیے کرتی ہے۔ دن گزرتے گئے، پورا مہینہ گزر جاتا ہے۔ بوڑھی ماں انتظار کر کر کے تھک جاتی ہے۔ ابھی تک اس کا بیٹا اس سے ملنے نہیں آیا تھا۔ بھتیجی میں نے پہلے بھی آپ سے کہا ہے، میری بہن کی شادی ہے، ماں نے کچھ پیسے مانگے ہیں مجھ سے، واپس کر دے گی میری ماں۔ مگر میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ اپائے میں بتا دیتی ہوں آپ کو۔ بھتیجی ایسا ہے نا کہ وہ گھر جس میں آپ کی ماں رہتی ہے اسے بیچ دو۔ بوڑھی ماں وہ تو تنکوں کے گھونسلے میں بھی رہ لے گی۔ ماں کیا سوچے گی؟ سوچنا کیا ہے، جاؤ ماں سے ملاؤ اور یہ کام بھی کراؤ۔ ماں کچھ بھی نہیں سوچے گی، مگر ماں کو تنکوں کا گھونسلہ ضرور لے دینا، ماں ہے تمہاری۔ اچھا میں جاتا ہوں۔ پھر کوکو اپنی ماں کی طرف جاتا ہے۔ میں دیر سے اس لیے آیا کہ ماں بہت مشکل تھی۔ کیا مشکل تھی میرے بیٹے کو؟ ماں مجھ پر کچھ قرض ہے، بہت پریشان ہوں۔ بیٹا ایسے پریشان نہیں ہوتے، اوپر والے پر بھروسہ رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ماں دل تو نہیں کر رہا بات کرنے کو، مگر مجبور ہوں۔ ماں اگر یہ گھر ہم بیچ دیں تو میرا قرض اتر جائے گا۔ کیا یہ گھر آپ کے پتا کی نشانی ہے بیٹا؟ اور میں کہاں رہوں گی؟ کیا آپ مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ گے؟ نہیں ماں، میں اپنی ماں کو تنکوں کا ایک گھونسلہ خرید دوں گا۔ ماں چپ ہو جاتی ہے۔ کوکو وہ گھر بیچ دیتا ہے اور اپنی ماں کو تنکوں کا ایک گھونسلہ بنا دیتا ہے اور پیسے لے کر چلا جاتا ہے۔ تنکوں کے گھونسلے میں بیٹھی ہوئی بوڑھی ماں کی آنکھیں اب بھی ہر سمے راستے کی طرف ہی ہوتی کہ کب اس کا بیٹا اس سے ملنے آئے گا۔ بھتیجی سچ بتاؤں تو آپ بہت اچھے ہیں، اب میرے میکے والوں میں سب غرو کریں گے مجھ پر۔ یہ پیسے دھیان سے لے کر جانا۔ دن رات صبح و شام گزرتے گئے، بوڑھی ماں تنکوں کے گھونسلے میں بیٹھی اپنے بیٹے کی راہ دیکھتے دیکھتے اب تھک گئی تھی۔ پھر اس رات کو تیز بارش کے ساتھ طوفان آتا ہے اور اسی بارش میں بوڑھی ماں سارے دکھ، سارے انتظار، سب یادیں چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سو جاتی ہے اور اس کی ساری تھکان اتر جاتی ہے۔ یہ تھا ایک بوڑھی ماں کا جیون۔ بوڑھی ماں مر تو گئی مگر ایک بار بھی اپنے بیٹے سے کوئی گیلا نہیں کیا۔ دور کسی جنگل میں سبھی پکشی مل جل کر رہتے تھے۔ وہ ہر مصیبت کا مل کر مقابلہ کرتے اور ہر سمسیا کا کوئی نہ کوئی اپائے نکال لیتے۔ کچھ دنوں سے اس جنگل میں ایک خونخوار ظالم چیل آ گئی تھی جسے لے کر پکشی بہت پریشان تھے۔ آج پھر آسمان سے بجلی کی تیزی کے ساتھ وہ چیل آتی ہے اور بلبل کی آنکھوں کے سامنے ہی اس کا بچہ اٹھا کر لے جاتی ہے۔ بلبل روتی رہ جاتی ہے مگر وہ کچھ نہیں کر پاتی۔ بلبل روتی ہوئی دوسرے پکشیوں کے پاس جاتی ہے۔ وہ لے گئی، وہ چیل آج میرے معصوم بچے کو لے گئی، میں کچھ نہ کر سکی، وہ میرے بچے کو کھا گئی۔ دوستو اب ہمیں اس ظالم چیل کا کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا۔ اگر اب کچھ نہ کیا تو وہ پہلے ہمارے بچے کھائے گی اور پھر بعد میں ہمیں کھا جائے گی۔ ہم کمزور ہیں، ہم سب مل کر بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، وہ بہت شکتیشالی ہے۔ اگر مقابلہ نہیں کر سکتے تو ہم کچھ ایسا کریں کہ چیل کے جنگل میں آنے کی خبر ہو جائے اور ہم سب چھپ جائیں۔
ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں بتاتی ہوں، کیوں نہ ہم کسی طریقے سے چیل کے گلے میں ایک گھنٹی باندھ دیں، پھر جیسے ہی چیل ہمارے جنگل میں آئے گی ہمیں پتہ چل جائے گا اور ہمیں چھپنے کا سمے مل جائے گا۔ بات تو گوری کی ٹھیک ہے، اور پھر کچھ دنوں میں بھوک کاٹنے کے بعد وہ چیل کہیں اور چلی جائے گی۔ اتنا خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ چیل کے گلے میں گھنٹی باندھے کون؟ کون اپنی زندگی داؤ پر لگائے گا؟ کالو کوے کی یہ بات سن کر وہ سب پھر سے نراش ہو جاتے ہیں۔ میں کروں گا یہ، کالو تم میرے ساتھ چلو اور میں چیل کے گلے میں گھنٹی باندھوں گا۔ چاچا کبوتر، مگر میں چیل کے پاس نہیں جاؤں گا بلکہ تھوڑی دور چھپ جاؤں گا۔ ٹھیک ہے، مگر میرے ساتھ تو چلو۔ پھر کالو کوا اور چاچا کبوتر ایک گھنٹی لے کر پہاڑوں کی طرف جاتے ہیں جہاں وہ خونخوار چیل رہتی تھی۔ میں اس سے آگے نہیں جاؤں گا، گھنٹی باندھنے کی بات تم نے کی تھی، تم ہی آگے جاؤ۔ میں جاتا ہوں اور تم یہیں چھپ کر بیٹھ جاؤ۔ پھر کبوتر آہستہ سے چیل کی طرف جاتا ہے۔ چیل بھی سوئی ہوئی تھی، وہ بلبل کے بچے کا ماंس کھا کر گہری نیند سوئی ہوئی تھی۔ کبوتر آہستہ آہستہ اس کے اور پاس چلا جاتا ہے اور رسی جس سے گھنٹی باندھی ہوئی تھی چیل کے گلے میں ڈالتا ہے۔ چیل ابھی تک سوئی ہوئی تھی۔ کبوتر گھنٹی تو ڈال لیتا ہے، مگر جیسے ہی رسی کو گانٹھ دینے لگتا ہے چیل کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ کون ہو تم؟ کبوتر وہاں سے بھاگتا ہے، اس کی پگڑی بھی وہیں گر جاتی ہے، مگر وہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھتا۔ کالو کوا تو پہلے ہی کبوتر سے آگے آگے تھا۔ بھاگ گیا، مگر یہ جو بھی تھا یہاں کرنے کیا آیا تھا؟ وہ چیل ایسا سوچتی ہے۔ بچ گئے، نہیں تو وہ چیل آج مجھے کھا ہی جاتی۔ چلو اب گھر جائیں، اب کل ہی اس چیل کا کوئی نہ کوئی حل سوچیں گے۔ پھر وہ اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ کالو، کیا ہوا؟ کیا باندھ دی کبوتر نے چیل کے گلے میں گھنٹی؟ نہیں، ابھی تو کبوتر چیل کے پاس ہی گیا تھا کہ اس کی آنکھ کھل گئی۔ بہت مشکل سے بھاگ کر جان بچائی ہے ہم دونوں نے۔ تم دونوں ڈر گئے ہوگے، اگر میں ہوتی تو میں چیل کے گلے میں گھنٹی باندھ کر ہی آتی۔ چیل بھی وہ گھنٹی اٹھا کر اپنی بڑی بہن کے پاس جاتی ہے۔ بڑی، یہ کیا ہے؟ یہ تو گھنٹی ہے، یہ تمہیں کہاں سے ملی ہے؟ اچھا، تو اب میں سمجھی، وہ شیطان پکشی اس گھنٹی کو میرے گلے میں کیوں باندھنا چاہتے تھے، تاکہ جب میں جنگل میں جاؤں تو انہیں پتہ چل جائے کہ میں آ گئی ہوں اور وہ سب چھپ جائیں۔ اس کا مطلب پکشی اب یوجنا بنا رہے ہیں۔ چھوٹی، اب تمہیں پکشیوں سے ساودھان رہنا ہوگا۔ بڑی، میں تو جوان ہوں، مگر تم اپنے گھونسلے سے باہر نہ نکلنا، تم بوڑھی ہو، تم سے تو اڑا بھی نہیں جاتا۔ ایسے ہی کچھ دن گزر جاتے ہیں اور پھر ایک دن وہ چیل طوطے کا انڈا اٹھا کر لے جاتی ہے۔ طوطا جو تھوڑی ہی دور بیٹھا سب دیکھ رہا تھا، وہ کچھ نہیں کر پاتا۔ وہ کرتا بھی کیا، اگر اسے روکتا تو اپنی جان سے جاتا۔ طوطا روتا ہوا چڑیا کے پاس جاتا ہے۔ چڑیا، میرا انڈا لے گئی، وہ ظالم میرا انڈا لے گئی، اب وہ مجھے بھی کھا جائے گی، میں تو اب یہ جنگل ہی چھوڑ دوں گا۔ طوطے بھیا، ایسے مصیبت سے بھاگنے سے اچھا ہے کہ ہم پھر سے کوئی یوجنا بنائیں۔ پکشی پھر سے اکٹھے ہوتے ہیں، سب اپنی اپنی یوجنا بتاتے ہیں۔
चाचा कबूतर घंटी बांधने में तो नाकाम रहा। अब क्यों ना हम सब बारी बारी पहरा दिया करें, ऊंचे पेड़ पर बैठ जाया करें और फिर जैसे ही चील पहाड़ों से जंगल की तरफ आए, पहरा देने वाला पक्षी सबको बता दिया करे। हाँ, कालू कौवे की ये बात ठीक है। मुझे तो ये उपाय कुछ खास पसंद नहीं आया। कहीं ऐसा ना हो कि वो चील पहरा देने वाले पक्षी को ही उठा कर ले जाए। मरने से बेहतर तो यही है कि हम सब बारी बारी पहरा ही दे लें। मुझे तो ये उपाय अच्छा लगा है। फिर वो सब ऐसा ही करते हैं। पहले दिन चिड़िया ऊंचे पेड़ पर बैठती है। वो बड़े ध्यान से पहाड़ों की तरफ देखती रहती है और फिर जैसे ही चील पहाड़ों से जंगल की तरफ आती है, चिड़िया शोर मचा देती है। छुप जाओ, सब छुप जाओ, वो आ गई, वो जालिम चील हमारे जंगल की तरफ आ रही है। ऐसे सब पक्षी छुप जाते हैं। चिड़िया भी झाड़ियों में छुप जाती है। कहाँ चले गए? सब घोंसले खाली हैं। ये पक्षी कहाँ चले गए? लगता है आज मुझे भूखी ही सोना पड़ेगा। थोड़ी देर उड़ने के बाद चील वापस चली जाती है। छोटी, क्या मिला कोई शिकार? नहीं बड़ी, मैं जब जंगल गई तो मुझे कोई भी पक्षी नजर नहीं आया। न जाने पक्षी कहाँ चले गए थे आज। वो जरूर तुम पर नजर रखे हुए होंगे और फिर जैसे ही तुम जंगल की तरफ गई तो वो सब छुप गए होंगे। अच्छा, अगर ऐसा है तो फिर कल मैं गौर से झाड़ियों में देखूंगी। दूसरे दिन गोरी कौवी को एक उपाय आता है और वो अपने दोस्तों से कहती है, दोस्तों, मुझे उपाय मिल गया है कि हम उस चील को कैसे मारेंगे। बताओ बताओ गोरी बहन, हम कैसे उस जालिम चील को मार सकते हैं। मेरे पास एक बड़ा शीशा है। हम वो शीशा पेड़ के ऊपर लगा देंगे और फिर जैसे ही चील आएगी वो शीशे में अपना अक्स देखकर उसे दूसरी चील समझेगी और वो जोर से शीशे पर अपनी चोंच मारेगी। शायद ऐसे वो मर जाए। हम सब छुप कर देखेंगे और फिर बाद में हम सब मिलकर उस पर हमला कर देंगे। वो सब ऐसा ही करते हैं। गोरी पेड़ के ऊपर एक शीशा रख देती है और वो सब झाड़ियों में छुप जाते हैं। दोपहर के समय चील भी आ जाती है। वो इधर उधर देखती है। उसे कोई पक्षी तो नहीं दिखता, मगर पेड़ पर पड़े शीशे में अपना अक्स दिखाई देता है। पहले ही इस जंगल में भोजन अच्छे से नहीं मिल रहा, ऊपर से ये एक और चील यहाँ आ गई है। चलो मैं इसे ही मार कर खा लेती हूँ। ऐसा सोचते हुए वो चील पूरी ताकत से हमला करती है और अपनी चोंच जोर से शीशे पर मारती है, जिससे चील की चोंच टूट जाती है। पीछे से छुपे पक्षी भी आ जाते हैं और पत्थर मार मार कर उस चील को वहीं मार देते हैं। ऐसे वो सब दोस्त मिलकर समस्या का हल ढूंढ लेते हैं और खुशी खुशी रहते हैं। प्यारे दोस्तों, मुसीबत का हल मिलजुल कर निकालें, ना कि मुसीबत से भागें।